Yeah.
مسجد النبي صلى الله عليه وسلم نماز پران سجده سندر ويس دپن سجده گو واریه زیوت کن صاحب چو فرماما حیت حیت تک سپور سبحان و ربی العالا یلی واریه کال گو کن صحابی چو سوچا شاید نیو بزای رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لیم دیگیا يلي واريا قالو ام بدغو الله اكبر يعني كي سجد مزبوط هو يلي نماز سجدي نماز گئ ختم صحابيه پورا رضا رسول الله صلى الله عليه وسلم حضرت دليل کیا ہس یو تہ سجد گو زو فرمو نہ حسین و سام سوس شان مبارک خدا نے جو بولا تھا حسین منی حسین منی انا من حسین رسول خدا نے جو بولا تھا پہلے حسین منی وانا من الحسین کیا سما تھا کیا محبت حسین جو یہ حسین جو یہ پایا ہے مسلمانوں خبر میں ماں گئی سی غلط تھا کسی مائفی دی یہ پوٹ سون اک پھر یعنی کہ شیعہ خات چھو بنا کہ اسی جو حسین ان سے زیادہ انشاءاللہ ہمیں محبت ہے بندتن پاک سے آل رسول سے حسینی کہلائے گا وہی جو حق پر لڑے گا مسلمان جس طرح حق مسلم جس طرح حق مسلم حسین نے ہمیں دلایا ہے Oh, yeah.
امتحان خود کو کرو مسلمو امتحان خود کو کرو مسلمو امتحان خود کو کرو مسلمو دیکھ ذرا منظر امتحان امتحان خود کو کرو مسلمو دیکھ کر ذرا منظر ایمان خدا کی مدد ہے کن کے ساتھ خدا کی مدد ہے کن کے ساتھ خدا نے خود بتایا ہے مسلمانوں نے نیزے پر بھی بولا ہے سلمانوں نے گھبراؤ
حسینیت تا قیامت چلے گی حسینیت تا قیامت چلے گی مٹی میں ملا یزید کا نام حسینیت تا قیامت چلے گی مٹی میں ملا یزید کا نام مٹی میں خوشی سے کھنڈ مت لہراو جھنڈا خوشی سے کھنڈ مت لہراو جھنڈا حسینی کا پایا ہے